सकते हैं, क्योंकि अब बाकी फीचर्स भी अपनी जैसे आप कहते ये हैं ना कह रहे हैं मुंह کہ से پیٹرول निकाल نہیں चुके ملے گا اور لوگ سائیکلوں پہ سفر کریں گے یا گھر کے اندر ہوں گے؟ بس ایگزیکٹلی ہوسٹائل کنڈیشن جو بھی اس سے بھی زیادہ بلکہ ابھی یہ جو امپیکٹ ہے یہ اگر 2 اپریل تک یہ جو آپ پانی کی دیکھ رہی ہیں جو وار شپس اور یہ ساری اس میں 2 اپریل کو ایک کروٹ یہ آئے گی کہ ایک تو یہ کم جون اور یہ والی سائڈ ساؤتھ ایسٹ ایشیا یہ ٹریگر ہو جائے گا اور ابھی جتنا بھی کلیم ہے بحری جہاز مارنے کا جی 100 مار دیے اور کشتیاں اتنی چلی گی یہ سارا ڈبل اپ ہونے جا رہا ہے 2 اپریل سے 11 مئی تک اب تک کی سب سے بڑی جو پانی کی ڈیزاسٹرس جنگ ہوگی وہ 2 اپریل سے 11 مئی تک اور یہ جو جنگ ہے یہ تو اب مطلب اس کا بٹن تو بالکل وہ بھول جائیں کہ اس کا کوئی بٹن بھی تھا. وقت ہوا ایک بریک کا. وی ول بی رائٹ بیک. اینڈ ویلکم بیک. سامیہ صاحبہ یہ جو گریٹر اسرائیل کی بات ہے 3rd ٹیمپل بننے کی بات ہے کیا ہم اس کو پریڈکٹ کر سکتے ہیں کہ یہ ہونا ہے یا نہیں ہونا ہے؟ مجھے دیکھیں مجھے تو ایسے لگتا ہے کہ جیسے کہیں بن بھی گیا اور اب جو ہے وہ ان کا سپنا ختم بھی ہونے کی طرف چل پڑی ہیں چیزیں. مجھے تو اس طرح کا وہ سین نظر آتا ہے یا سمجھ میں آتی ہیں چیزیں. لیکن یہ ضرور ہونا ہے فریا جی کہ نیو ورلڈ آرڈر یہ بھی میں نے دعا مجھے کسی باخدا میں اپنے علم کی قسم کھا کے کہتی ہوں مجھے کسی یہودی ایجنٹ نے کانٹیکٹ نہیں کیا. میں بھی چھوٹا موٹا جو محدود اندازوں کا علم جانتی ہوں میں اس کی بنا پہ 2021 سے ہی نعرہ لگانا شروع کیا تھا کہ اسی چیز کا اینڈ آف ورلڈ. اور پھر 2000 میرے لوگ پرانے لنکس بھی شیئر کر رہے ہیں کہ 23-24 میں بھی میں کہہ رہی تھی اور بخدا نہ میں تو اپنے پروگرام بھی نہیں سنتی ہوں. میں آپ کو فریا جی سچ بتاؤں غلام عباس صاحب نے کیونکہ سب کو شاید وہ ایک لاٹھی سے ہانک دیا ہمیں لیکن میں یہاں یہ کہنا چاہوں گی میں اپنے پروگرام کو بھی نہیں سنتی ہوں تو میں دوسروں کو سننا تو کجا میرے پاس خدا کی قسم وقت نہیں وہ ہوتا. فرانس کی اسٹرالوجر کو کہہ رہے تھے وہ پاکستان کو نہیں کہہ رہے. ہاں نہیں وہ ہے نا کہ شاید ہم ان کو لگا ہوگا شاید کہ ہم دیکھا دیکھی نہ لگ گئے ہوں. میں اپنے آپ کی مجھے نہیں پتا ہوتا آپ کو سن رہی ہوں نا جتنا آپ کے پروگرام میں غلام عباس سر کو سنوں گی آپ کے جو دوسرے صاحب ہیں میں ان کو سن رہی ہوں. میرا ٹی وی صرف میں نے پولیٹیکل انالیسس دیکھنے ہوتے ہیں دیٹ از اٹ اور میرا کوئی ٹی وی سے واسطہ بھی نہیں ہے. اچھا آپ کو یہ کہنا تھا کہ نیو یہ بھی میں بہت عرصے سے کہتی آ رہی تھی کہ نیو ورلڈ آرڈر بننا ہے نئے الائنسز بننے ہیں. میں نے اپنے بہت سارے کلائنٹس کو منع کیا دبئی میں پیسہ مت لگائیں پیسہ نکال یہ لیں بڑی انٹرسٹنگ کیونکہ مجھ سے یہ میں آپ کو سچ بتا رہی ہوں اور میں نے اور یہ آپ کو بہت سارے پروگرامز میں آن ایئر چیزیں مل بھی جائیں گی. یہ میں نے کہا کہ انہوں نے پوچھا سعودی عرب میں کہا جی سعودی عرب میں بھی دھماکے ہوں گے. یہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یہ آن ایئر ہے غلام عباس صاحب سے میں ڈر رہی ہوں بات کرتے ہوئے بھی نا کہ یہ باتیں آلریڈی آن ایئر ہیں جن سے میں یہ کہوں کہ میں ابھی آپ کو امپریس کرنے کے لیے باتیں کر رہی ہوں یا کان میں کسی نے اذان دی ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اور یہ ابھی بھی یہی رائے ہے کہ دبئی سعودی عرب وغیرہ کی طرف انویسٹمنٹ میں نہ جائیں. بالکل کیونکہ ایون اب وہ ٹائم شروع ہو جائے گا جیسے ابھی آپ کے وہ اسٹرالوجر بھائی کہہ رہے تھے کہ پاکستان 30 جون تک پاکستان میں تھوڑی سی اگر مگر ہے لیکن یہ خطے نے بچنا بھی ہے. اس خطے نے ایک اہم اکائی بننا ہے اس دنیا کی. یہ وہی ٹائم شروع ہے جس کی شفاق احمد صاحب نے کہا کہ یورپ سے لوگ یہاں روزی کمانے آئیں گے کیونکہ یورپ کی پٹی پہ بھی کرائسس آنا ہے. یہ وقت شروع ہے وہ کہانیاں جو ہیں. تو پاکستان ویسا ہی ایک اللہ کے حکم سے وہ خطہ بنے گا جیسے لوگ سرمایہ لے کے دوسرے ملکوں میں جاتے تھے. اب اللہ کے حکم سے اس ملک میں سرمایہ بھی آئے گا سرمایہ کاری بھی آئے گی رب کے فضل سے. عوام کو میں کہوں گی اگر تھوڑا بہت مہنگائی کا ہمیں طوفان کوپ اپ کرنا پڑتا ہے ہم اپنی زندگی کو تھوڑا سادہ کر لیں. 30 جون تک کا یہ ایک بحران ہے. اس کے بعد
پھر گریجولی انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کی وہ زون شروع ہو جائے گا جس کی ولیوں کی پریڈکشنز ہیں، اور نیو ورلڈ آرڈر جو بننا ہے مجھے بہت پچھلے سال سے پریڈکٹ کر رہے ہیں آپ بھی غلام عباس صاحبی کے پاکستان ول رائز. اور میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں، میں کوئکلی بس ایڈ کرنا چاہتی تھی، ہمیں لگتا تھا پاکستان اتنا زبردست کام کرے گا اٹ ول رائز، ہوا الٹا کہ دنیا نیچے آ گئی، اس لیے پاکستان ول رائز. ایک بات فریہ اور میں بھول جاؤں گی کہ جب ابھی الیکشن نہیں ہوئے تھے تو آن ایئر جاتے تھے ہم، تو میں کہہ رہی تھی کہ اگر میری اینڈ آف ورلڈ یا تھرڈ ورلڈ وار والی پریڈکشن نے سچ ہونا ہے تو ٹرمپ الیکشن جیتے گے. اور دیکھیں بگننگ کس نے کی، ٹرمپ صاحب نے بگننگ کی. میں نومبر میں پچھلے سال امریکہ تھی، میں نے کتنے لوگوں کو وہاں پہ، ایون کچھ ہندو فیملیز بھی تھی، میں نے کہا یہاں سے پیسے سمیٹیں کیونکہ 2026 امریکہ کا فال پریڈکٹ کر رہا ہے، اور جو ہے ڈالر ڈی ویلیو ہو جائے گا اور امریکہ کا فال آ رہا ہے. میرے کہنے پہ شاید کتنے لوگوں نے وہاں سرمایہ کاری مزید نہیں کی امریکہ میں بھی. تو یہ جو ہے انڈیا میں بھی اندر خلفشار انشاءاللہ پیدا ہوگا، وہ اپنی جو لوگوں کے لیے گڑھے کھودتے تھے وہ اس میں خود گریں گے جا کے. تو تھوڑی سی اگر مگر پاکستان کے لیے ضرور ہے، جب تک 30 جون نہیں آ جاتا اس کے بعد الحمدللہ پاکستان کی ایک ری برتھ سمجھیے گا وہاں سے. سو آپ نے تھرڈ ٹیمپل تھرڈ ٹیمپل اب نہیں بنے گا. اور فریہ جی مجھے ایسا لگ رہا ہے چائنا نئی سپر پاور بننے جا رہا ہے. اوکے انٹرسٹنگ، ویری انٹرسٹنگ. یہ میں ابھی نہیں کہہ رہی، یہ بھی میں کئی سال 2 سال سے کہہ رہی ہوں کہ موسٹ پروبیبلی چائنا ہوگا نئی سپر پاور. یہ ابھی نہیں کہہ رہی، ابھی کے حالات دیکھ کے. اور امریکہ آپ کو آن ریکارڈ ہے. جی امریکہ آپ کو ڈاؤن فال کی طرف لگ رہا ہے. بالکل، اب امریکہ کا ڈاؤن فال، یہ آپ یہ اشارہ سمجھیے گا اگر اسکرین پہ دیکھ رہی ہیں تو یہ اسی طرح ہوگا. اور ایران کے حوالے سے کیا نظر آ رہا ہے، وہ جنگ کو سروائیو کر جائیں گے؟ دیکھیں اللہ ان کو ہمت دے، یہاں سے اللہ کے حکم سے اللہ میری اس عزت کی پیش گوئی رکھے. ایران کو ایک نئی ہمت، ایک غیبی مدد کہہ لیں، کوئی سپورٹ یہاں سے ان کے ساتھ شروع ہوگی. یہاں سے ایران کی ایک نیا ایرا پہ جو ہے نا ایک سپورٹ، ایک ہمت ستارے کی شروع ہوتی ہے ملنے. رائٹ. سو غلام عباس صاحب I'll come to you now. ایک تو پاکستان کے اپنے لوکل پولیٹیکل منظرنامہ کیا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ نیشنل گورنمنٹ کی بات ہوئی، یہی گورنمنٹ سسٹین کرے گی یا تبدیلی آئے گی؟ دیکھیں پاکستان کا جو منظرنامہ ہے وہ میں نے 1 جنوری کو آپ کے پروگرام میں کہا تھا کہ 15 مارچ سے لے کے مارچ، اپریل، مئی، جون، یہ جو 3 مہینے ہیں یہ گورنمنٹ کے لیے ذرا سخت رہیں گے اور اس کے اوپر بہت پریشر ہوگا. تو آپ نے پوچھا تھا کہ کیا تبدیل ہو جائے گی، میں نے کہا تھا تبدیل نہیں ہوگی، لیکن اس کے اوپر بہت سختیاں ہوں گی. اور سختیوں کی وجہ سے یہ والا جو پروگرام ہے یہ 3 مہینے میں یہ سروائیو کر جائیں گے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اب جو لوکل سختیاں ہیں وہ کم ہو گئی ہیں، انٹرنیشنلی پریشر جو ہے وہ زیادہ بلٹ ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے ان کے اوپر اب شانتی رہے گی. رائٹ. اور آپ کو تبدیلی آپ یعنی یہ سسٹم سسٹین کرتا ہوا نظر آ رہا ہے آپ کو، یہی گورنمنٹ رہے گی؟ جی بالکل، انشاءاللہ. جی بالکل ٹھیک سمجھا آپ نے. اور پاکستان کا رائز کے حوالے سے آپ کو کیا نظر آ رہا ہے کہ باقی دنیا ڈاؤن ہو رہی ہے اس لیے پاکستان میں زیادہ اپرچونٹی ہوگی؟ دیکھیں خطے کے حساب سے اگر پاکستان کا ذائچہ دیکھیں نا تو یہ بڑا ایک سٹرونگ اس میں ہے.